أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صبح صبح کا ٹائم ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ نکلا ہوا ہے، مگر سردی بہت زیادہ ہے کیونکہ رات کو آسمان صاف تھا اور فریزنگ -5-6 ٹمپریچر ہے آج. میں نے سوچا کہ یہ میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ شیئر کروں کہ یو کے کا موسم کیسا ہے. بہت ٹھنڈ ہے، آپ اس کو دیکھیں اور فیل کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش خرم رکھے. صبح صبح کا ٹائم اور پرندے اپنی زبان میں حمد باری بیان کر رہے ہیں. اٹکھیلیاں کر رہے ہیں، کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر.